أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں بات کرنے والے ہیں محرم الحرام کے پہلے جمعۃ المبارک کے بہت ہی اہم وظیفہ کے متعلق ایک ایسا وظیفہ جس کے کرنے سے آپ کا پورا سال انشاءاللہ تعالی بہت ہی اچھا اور آسان گزرے گا پہلے جمعۃ المبارک کو کسی بھی ٹائم آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں تمام لوگ جو چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکیں چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف محرم الحرام اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے اسلامک سال کا آغاز ماہ محرم الحرام سے ہوتا ہے اور شہادت حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہے اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہمارا پورا سال نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے نیک لوگوں کی صحبت کے اندر اور اچھا گزارے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق و ہدایت عطا فرمائے اگر آپ شارٹ کٹ اسلامک وظائف دیکھنا چاہتے ہیں روزمرہ کے معاملات کے حوالہ سے شارٹ کٹ اسلامک وظائف کے لیے ٹک ٹاک پر نجم جلالی آفیشیل 786 کو فالو کریں وہاں پہ انشاءاللہ تعالی آپ کو روزمرہ کے معاملات کے حوالہ سے شارٹ کٹ اسلامک وظائف مل جائیں گے اگر آپ بات کرنا چاہتے ہیں کوئی بھی پرابلم ہے اس کے سلوشن پر کوئی آپ اپنا معاملہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں تو انسٹاگرام کے اوپر نجم جلالی آفیشیل 786 کو فالو کریں انشاءاللہ تعالی کوشش یہی ہوگی کہ وہاں پر آپ کا مسئلہ سن کر اس کو حل کرنے کا طریقہ کار آپ کو بتایا جائے آپ نے کرنا کیا ہے محرم الحرام کے پہلے جمعۃ المبارک کو کسی بھی ٹائم دن میں اول آخر ایک ایک بار درود پاک پڑھ لیں 500 بار لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم پڑھ لیں اور آئندہ سال کے اندر اپنی زندگی حوالہ سے اپنے روزمرہ کے معاملات کے حوالہ سے اللہ رب العالمین کے ہاں دعا کریں انشاءاللہ تعالی جو بھی دعا آپ کریں گے انشاءاللہ تعالی وہ آپ کی دعا بھی قبول ہوگی اور آئندہ سال انشاءاللہ تعالی آپ کا بہت ہی اچھا گزرے گا پرسکون گزرے گا امید کی جاتی ہے آپ کو مکمل طور پر سمجھ آگئی ہوگی مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے چینل کو وزٹ کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ